بحق محمد شہید و سرا الہی مجھے تو مدینہ دکھا، بحق جناب علی مرتضیٰ نہ آئے میرے گرد کوئی بلا، بحق حسین اور زین العباد رہے حشر کے طریق ارشاد، بحق شہ باقر پیشوا تو وسواس شیطان سے مجھ کو بچا، بحق شہ جعفر رہنما خلاف شریعت نہ مجھ کو چلا، بحق شہ قاسم مقتدیٰ جو ہے راہ سیدھی وہ مجھ کو دکھا، بحق امام علی رضا میرے دل میں پیدا ہو تیری ضیا، بحق شہ کرخی خوش خصال قدورت کو دل سے ہمارے نکال، بحق شہ سختی باصفا مدارج حقیقت کے کردو عطا، بحق جنید ولی لا شریعت دکھلا طریقت کی راہ، بحق ابو بکر شبلی ولی زبس دور کر دے میری بے کلی، بحق شہ واحد بن عزیز جو کام آئے مر کر عطا کر وہ چیز، بحق ابو الفرح یوسف ولی آیا کر تو ہر ایک راز خفی، بحق ولی خواجہ ابو الحسن مدینہ ہو یارب ہمارا وطن، بحق ولی خواجہ ابو الحسن مدینہ ہو یارب ہمارا وطن، بحق ولی خواجہ ابو الحسن مدینہ ہو یا رب ہمارا وطن، بحق جناب ولی ابو سعید آیا مجھ پہ کر راز حبل الورید، بحق جناب شہ غوث پاک خجام گنہ کا میرے چاک جگ، بحق ولی عبد الرزاق شاہ رہے مجھ پہ ہردم کرم کی نگاہ، بحق ابو القاسم قطب الدین عطا کر مجھے علم حق الیقین، بحق ولی شاہ عبد الجلیل نہ دنیا وہ عقبہ میں کرنا ذلیل، بحق شہ عبد الحی اللطیف نہ میدان محشر میں کرنا حفیظ، بحق شہ عبد الرحمن شتاب چمک جائے دل صورت یافتہ، بحق شہ عبد الوہاب تو ہٹا ابردہ ہو میرے روبرو، بحق کرم پیش فتاح نام تیری چاہوں میں زندگی ہو تمام، بحق شہ پاک عبد الرحیم دکھا مجھ کو مولا رہے مستقیم، بحق ولی قطب عالم کلا نگر مجھ کو محتاج اہل جہاں، بحق ولی شاہ درویش نام رہے صرف اذکار سے تیرے کام، بحق محمد شہ بحربر عنایت کی الطاف کی ایک نظر، بحق محمد شہ بحر بر عنایت کی الطاف کی ایک نظر، بحق معین ہادی با صفا بجے دین دنیا میں ڈنکا میرا، بحق جناب مظفر ولی رہے شاخ نخل تمنا ہری، بحق کرم پیش رزاق شاہ دکھا مجھ کو یارب حقیقت کی راہ، بحق جناب معالی مجھے غنی جس سے ہو جاؤں وہ بھی کدے، بحق ولی شاہ عبد الرشید نہ خوف گناہ کچھ یوم وعید، بحق شہ پاک منظر علی کھلا دے میرے دل کی یا رب کلی، بحق شہ لافظ خوش خصال میرے دل کے ارمان جلدی نکال، بحق ولی شاہ رزاق نام تیرے در پہ میرا ہو قصہ تمام، بحق امین احمد پاک دل نہ کرنا مجھے پیش احمد خجل، بحق غلام محمد نجف عطا کر ولایت کا مجھ کو شرف، بحق حسن احمد باصفا میرے جرم کو بخش دے اے خدا، بحق انیس احمد شاہدی محبت ہو تیری میرے دل نشین، بحق انیس احمد بے نظیر الہی مجھے کر دے روشن ضمیر، بحق رشید احمد با خدا طریقت کا جاری رہے سلسلہ، بحق رشید احمد پاک باز آیا مجھ پہ ہو جائے باطن کراز، بحق محمد علی دبار کرم کی نگاہیں پروردگار، بحق شہ صابر مقتدا غلاموں پہ ہو جائے فضل خدا، غلامام تیرے یہ بیمار ہے بہت نہ دوا اور نہ چار ہے دوا، تا کجاف شفا دے انہیں غرض اپنا دلوا دکھا دے انہیں، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، الفاتحہ. رحم نبی صلی اللہ علیہ وسلم.